अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा जो लोग मुश्किलात में घिरे हुए हैं, जिनके काम नहीं हो रहे, जिनके कारोबार चल नहीं गए, घर में फाके हैं और कोई भी काम करते हैं उसमें कामयाबी नहीं होती, कोई भी काम करते हैं उसमें नाकाम हो जाते हैं। और आपको मैं मज़े की बात बताऊं, एक बंदे ने किसी आलिम से पूछा कि मेरे हालात ऐसे हैं, बहुत ही टफ हालात जा रहे हैं, मैं आपको बता नहीं सकता, आप सोच नहीं सकते जितने मुश्किल वक्त से मैं गुजर रहा हूं, तो मुझे क्या करना चाहिए। उस आलिम ने उस बंदे को 3 बातें की। उन्होंने कहा कि इन 3 बातों पर अमल करें, आपके सारे मुश्किलात सारी ख़त्म हो जाएंगी, आप चंद दिनों में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह के करम से सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो उन्होंने ये 3 बातों पर अमल किया, अल्लाह के करम से वो चंद दिन बाद खुद चल कर आए, उस आलिम को बताया कि ये काम तो मेरे हो चुके हैं, मुश्किल से मुश्किल काम। और एक तो ये बात आपको बताऊंगा, दूसरी बात मैंने खुद किसी मेरे पास स्टूडेंट पढ़ते हैं, उनके स्टूडेंट्स के पेरेंट्स ने मुझसे रब्ता किया, उन्होंने कहा कि हमारा कारोबार जो है वो ठीक नहीं चल रहा है, इसको बढ़ाने के लिए, इसमें बरकत के लिए तौर पर क्या वजीफ़ा करना चाहिए। यूट्यूब पे हम देखते हैं तो वो तो पता नहीं क्या क्या लोग बताते हैं। तो मैंने उनको बताया इस एक बात पर आप अमल कर लें, इस बात पर अमल करने की वजह से अल्लाह ताला आपके मुश्किल से मुश्किल काम जो है वो आसान कर देगा। और यकीन करें इसी तरीके से उस बंदे ने किया, इस बात पर अमल किया और चंद दिन बाद, यानी कुछ परसों वाले दिन उन्होंने मुझे खुद बताया कि जो आपने तरीका बताया था उसी तरीके पे मैंने अमल किया और मुसलसल करता रहा। चंद दिन बाद जो मेरे मुश्किल से मुश्किल काम थे अल्लाह ने वो आसान कर दिए, जो काम हो नहीं रहे थे वो हो गए हैं। आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, अगर आप भी किसी मुश्किल में घिरे हुए हैं, किसी भी प्रॉब्लम है, कोई आपका कारोबार नहीं चल रहा, जो भी काम आप करते हैं उसमें नाकामी मिलती है, आपको कामयाब नहीं हो रहा और उल्टा उसमें लोग मजाक उड़ाते हैं, तो ये काम कर लें। यकीन करें कि आपके जो बुरे काम हैं वो खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगे और इन लोगों की दुआ की वजह से यकीन करें आपके काम होना शुरू हो जाएंगे, मुश्किल काम आपके लिए आसान हो जाएंगे। क्या करना क्या है, देखें, एक बंदे ने, जिसकी मैं बात कर रहा हूं, उस बंदे ने एक आलिम से पूछा कि मुझे क्या करना चाहिए इस मुश्किल वक्त से गुजरने के लिए, इसको ख़त्म करने के लिए, आसान अपने लिए कारोबार बनाने के लिए। तो उस आलिम ने कहा आपने करना ये है, सबसे पहले आप अपनी वालिदा के पास जाएं, अपनी माँ के पास जाएं, अपनी माँ से दुआ करवाएं और आपकी माँ की दुआ की वजह से आपके मुश्किल से मुश्किल काम जो वो आसान हो जाएंगे। देखें, जो दुआ आपकी माँ ने करनी है वो आप किसी भी बड़े से बड़े पीर के पास चले जाएं, कोई भी उस तरह की दुआ नहीं मांगेगा जो खालिसतन दिल से आपकी माँ आपके लिए दुआ करेगी। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, यहाँ प्रॉब्लम ये चल रही है, माँ का बेटे के साथ ताल्लुक अच्छा नहीं है। माँ तो चाहती है कि मेरे ताल्लुकात बेटे के साथ अच्छे हों, लेकिन बेटा नहीं चाहता। 100 में से कोई चंद बेटे होंगे जो अपनी माँ के साथ बना के रखते हैं, अपनी माँ की बात पे अमल करते हैं, अपनी माँ की हाँ के साथ हाँ मिलाते हैं और वो कामयाब भी हो जाते हैं। यही प्रॉब्लम है, जो लोग अपनी माँ बाप की बात नहीं मानते, जिसकी वजह से उनको प्रॉब्लम खड़ी होती हैं, कारोबार भी ठप हो जाते हैं, सब कुछ ख़त्म हो जाता है। तो अपनी माँ से दुआ करवाएं। जब अपनी आप माँ से दुआ करवाएंगे, जाएं अपनी माँ के पास, अपनी माँ के पैर पकड़ें, पैर दबाएं और उनसे कहें कि आप दिल से दुआ करें, मेरे काम मुश्किल से मुश्किल जो है वो आसान हो जाएंगे। यकीन करें चंद दिनों बाद देखिएगा आपकी ज़िंदगी बदलना शुरू हो जाएगी। और अगर आपकी माँ जिंदा नहीं है, आपकी माँ इंतकाल कर चुकी है, तो उसके बाद जो रिश्ता है, दूसरा काम आपने ये करना है, माँ के बाद आप अपनी बहन के पास जाएं, अपनी बहन के पास जाएं, अपनी बहन को कहें कि मेरे हालात इस तरीके से जो है वो मुश्किल में है और मैं मुश्किल वक्त से गुजर रहा हूं, आप मेरे लिए दुआ करें, दिल से दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला मेरे ऊपर करम फरमाए। तो यकीन करें, अब यहाँ पर भी प्रॉब्लम क्या होती है, भाई जो है अपनी बहन के पास जाने के लिए तैयार नहीं है, बहन के साथ उसकी बनती नहीं है, ताल्लुकात अच्छे नहीं है, या घर के वजूहात की वजह से, या बच्चों की वजूहात की वजह से, या जायदादों की वजूहात की वजह से अपनी बहन के साथ ताल्लुकात जो है वो अच्छे होते ही नहीं है। भाई अपनी बहन के पास जाने को तैयार नहीं, बहन अपने भाई के घर जाने के लिए तैयार नहीं है। जब ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी,
یہ چیزیں ختم کر کے آپس میں محبت اور پیار پیدا کریں گے تو آپ کے مشکل سے مشکل کام بھی آسان ہو جائیں گے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ اپنی بہن کے پاس جانا ہے، جتنے بھی تلخیاں ہیں جو بھی ہے وہ ختم کر کے اپنی بہن کے پاس جائیں اور ان سے کہیں کہ میرے لیے دعا کریں، میرے مشکل کام ختم ہو جائیں اور آسانیاں پیدا ہو جائیں، میرے کاروبار میں برکتیں پیدا ہو جائیں۔ اب آپ نے یہ کہہ دیا، آپ کی بہن نے آپ کے لیے جو دعا کرنی ہے نا، وہ دنیا میں بڑے سے بڑے پیر بھی آپ کے لیے وہ دعا نہیں کر پائیں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ آپ کی بہن نے آپ کے لیے خالص دعا کرنی ہے، دل سے دعا کرنی ہے۔ انہوں نے آپ کی بہن کو آپ سے کسی چیز کا لالچ نہیں ہوگا، صرف یہی لالچ ہوگا کہ میرا بھائی اچھے وقت میں آ جائے، برے وقت ان کے اوپر جو ہے وہ وقت ختم ہو جائے اور آسانی میں رہنا شروع ہو جائے، ان کے حالات جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے، اچھے ہو جائیں، یہ ان کو لالچ ہوگی اور کوئی لالچ نہیں ہوگی۔ اگر آپ کی بہن بھی زندہ نہیں ہے تو اپنی بہن کے بعد آپ کا جو رشتہ ہے نا وہ آپ کی بیٹی ہے۔ آپ کی بہن بھی زندہ نہیں ہے تو اپنی بیٹی سے دعا کروائیں۔ آپ اپنی بیٹی سے کہیں کہ میرے لیے دعا کریں، جو میں مشکل وقت سے گزر رہا ہوں ان مشکلات کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ختم کر دے اور آسانیاں پیدا کر دے، میرے مشکل سے مشکل کام ہو جائیں، آسانیوں میں چلنا شروع ہو جاؤں، میرا وقت اچھا شروع ہو جائے۔ یقین کریں آپ کی بیٹی جو آپ کے لیے دعا کرے گی، آپ اپنے کسی بھی پیر کے پاس چلے جائیں، وہ اتنا خالص دل سے پیار نہیں کرے گا، دعا نہیں کرے گا جتنی آپ کی بیٹی دعا کرے گی۔ اب اس کا نچوڑ کیا نکلا؟ اس کا نچوڑ یہ ہے کہ سارے پیر آپ کے گھر میں موجود ہیں، آپ کی ماں بھی آپ کے گھر میں موجود ہے۔ وہ ایک الگ بات ہے، لوگ اپنی ماؤں کو نکال دیتے ہیں اور جس کی وجہ سے ضلالت سے گزر رہے ہوتے ہیں۔ اپنی ماں کے ساتھ آپ اچھا سلوک نہیں کریں گے تو آپ کے ساتھ بھی اچھا سلوک نہیں کیا جائے گا، آپ بھی کسی نہ کسی مصیبت میں گرے ہوئے ہوں گے۔ جب آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ، اپنی بہنوں کے ساتھ، اپنی بیٹی کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، اتفاق اور محبت کے ساتھ گزارا کریں گے اور ان کی جو بھی بات ہوگی مانیں گے، جو نیک خواہشات ہیں وہ مانیں گے، تو آپ کے کام بھی مشکل سے مشکل کام آسان ہو جائیں گے، یہ یقین کریں۔ اور وہ عالم بتاتے ہیں کہ جب میں نے یہ بات بتائی اس بندے کو تو انہوں نے اس طرح عمل کیا اور انہوں نے کہا کہ میری ماں بھی زندہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا اپنی بہن سے کروا لے، تو انہوں نے کہا میری بہن بہت دور رہتی ہے، میں ان سے بھی نہیں کروا سکتا۔ پھر اس عالم نے کہا آپ اپنی بیٹی سے دعا کروائیں۔ انہی کی بات پر عمل کرتے ہوئے انہوں نے اپنی بیٹی کو کہہ دیا دعا کے لیے۔ وہ چند دن بعد اسی عالم کے پاس واپس آئے اور بتایا کہ میرے مشکل سے مشکل کام ہو گئے ہیں میری بیٹی کی دعا کی وجہ سے۔ کتنی زبردست بات ہے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو اپنی بات بتاؤں، مجھ سے میرے پاس اسٹوڈنٹ پڑھتے ہیں، ویسے تو کئی ممالک سے پڑھتے ہیں، اور ایک ایسا ملک ہے جہاں سے جس اسٹوڈنٹ کے پیرنٹس سے میرے ساتھ رابطہ کیا اور بتایا کہ ہمارے کاروبار میں تھوڑا سا مشکل وقت گزر رہا ہے، تو ہم اپنے کاروبار کو اچھا بنانے کے لیے کیا وظیفہ کریں، ہمیں کوئی ایسا وظیفہ بتائیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم یوٹیوب سے تو کافی دیر سے دیکھ رہے ہیں، لیکن یوٹیوب سے دن بدن جو ہے وہ پتہ نہیں کتنے وظائف بتاتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ میں نے ان کو ایک بات کی، میں نے کہا آپ دیکھیں، آپ ایک بات پر عمل کریں، انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے کرم سے آپ کا مشکل وقت ختم ہو جائے گا، آپ کا کاروبار بھی اچھا ہو جائے گا۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ دیکھیں انہوں نے کیا کیا، اسی بات پر عمل کرتے ہوئے میں نے ان کو کہا آپ درود پاک پڑھنا شروع کر دیں، اور درود پاک مسلسل آپ پڑھتے رہیں۔ جیسے ہی آپ درود پاک کا ورد کرنا شروع کر دیں گے تو آپ کے کام، مشکل کام جو ہے وہ آسان ہو جائیں گے۔ جیسے ہی میں نے ان کو بتایا اسی طریقے سے انہوں نے درود پاک پڑھنا شروع کر دیا۔ میں نے کہا اٹھتے بیٹھتے درود پاک پڑھتے رہیں، اگر آپ کو یاد نہیں رہتا تو آپ چھوٹی تسبیح لے لیں، وہ ہاتھ میں رکھیں، ایک یاد کروانے کی وجہ سے۔ جب انہوں نے یہی کام کیا، تسبیح ہاتھ میں رکھی، درود پاک پڑھنا شروع کر دیا، چند دن بعد پرسوں والے دن انہوں نے مجھے خود بتایا کہ آپ نے جو طریقہ بتایا تھا اسی طریقے سے میں نے عمل کیا اور میں کرتا رہا، درود پاک پڑھتا رہا، ابھی بھی پڑھ رہا ہوں، اور مشکل سے مشکل کام جو نہیں ہونے والے تھے اللہ نے کرم کیا، چند دنوں بعد وہ میرے مشکل سے مشکل کام جو وہ آسان ہو گئے۔ مجھے بھی خوشی ہے اس بات کی، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے، یہ سارا درود پاک کا کمال ہے، اور اللہ سے جب بھی آپ مانگیں گے اللہ تعالیٰ کسی کو مایوس نہیں کرے گا۔ آپ نے اپنی ماں، اپنی بہن، اپنی بیٹیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، سب سے مل جل کر رہنا ہے اور محبت کے ساتھ رہنا ہے، اور لاسٹ میں
درود پاک کا آپ نے وظیفہ کرنا ہے. درود پاک جتنا زیادہ ہو سکے پڑھتے رہیں، اللہ کی بارگاہ میں پڑھتے رہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر نذرانہ بھیجتے رہیں. انشاءاللہ العزیز آپ کے مشکل سے مشکل کام ہو جائیں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو یہ ویڈیو اپنے تمام جاننے والوں میں اور بغیر جاننے والوں میں شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ یہ جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں آپ اس سے کتنا مطمئن ہیں اور کیا یہ باتیں صحیح ہیں یا غلط ہیں. آپ کے کمنٹ کا میں انتظار کروں گا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو.